Ballen Dasht ki aya tasuti namako. Bu kadar memeç bendat bi. Baki duwe team yani bara masoch ke ma matla ya to dan ke ma ti ho ya ke se. Na to at. Sab utte na balle ne man dila bilkul duwe na ni mara ya ke. Jo yakin ma insani go ma radi hum bi. Acha do hissa yakin ma ay na panch. Pure captain ko. Kare itla nirste. Panch. I'm going to go to the next one. بلائیں دستیا او دو میں ممتاز ہے گونڈی پلیئر یا ماشاءاللہ بلیشیا یا او عوام او شہباز حوصلہ افزائی کو او ایشیا جو رتا سلام ہے ماشاءاللہ چھے لے کنک تو اولی چکر ات کے توجیل گراؤنڈ لے وچ ارگو خاص کر والی بال کر کرکٹ تو ات کے چو دی انتظام دا تماشا ہی زبردست ماشاءاللہ اپ چا جو ہر چیز ہے ان کے تو پریشان نہ ہے او یعنی کہ گونڈو درو جا رہی ہیں یا کے بچا اپ ہی گونی یا کے چا ہی گونی یا کے جو سی گونی زبردست ماشاءاللہ کم ہی اچ نا جتا تو اچ اچ کم ہی مزید ورچ انشاءاللہ تے مزید تو مرچ فائنل بلچا پیسر نشتا وے بلن شو فائنل پونشی فائنل وی تے الا کے کٹی منی اندازا مطابق کہ لے بزان اگ نبی بلے منی اندازا بلن کٹی او انڈا تو آرام سر مچی اولی چکر کو تات کے نزلا با تو جل گراؤنڈ با تو رے ریپری مچی تے سر انجام تو یقینن اے دے آگا گو من چونا سکباز بشیر سے اور یہ مخلوقات نے پیار محبت دوستی او میں لے بھی برکت اچھی مطلب میں کونے کونے سنگا تھا میں ملاقات ہی بو سارے بڑھیا اور لے ہم صحیح مانا دوئی طرف کا کیسے دوئی چی مانی یک شرے یعنی بہترین کیسے کارکردگی پیداش تھے تو یقیناً چونکہ میں لے متعلقہ گپا تھا تو بہت زبردست ہے میچ بو اور میں امید کرنے کہ یہ تسلسل تا حیات جاری بھی اور یقیناً چونکہ میں سارے ذکر کو کہہ دے مخلوقات نہیں بازی مطلب پیار محبت اچھی ماں سکباز متاثر بھی تو اور انشاءاللہ کوشش کریں کہ منی کار میں انصاف ہے گئی اور دوئی طرف ماں کے استعمال ہوتی یہ انشاءاللہ کوشش کریں کہ ماں کامیابی میں اور شما ہم دعا بکنے کے منع یہ کامیابی تایات برسے جی ہو انشاءاللہ سب تو چنچے وزنی کے ججمنٹ تو پینڈ آئے جی چونہ کہ منا تقریباً یہ ٹورنامنٹ کے مرچی منا فسٹ مطلب روچی اولے روچے تو چلو پیش ماں تقریباً یعنی منی اس شانس دومی ٹورنامنٹ کے ماں مطلب ایشیا سپروائزنگ کوتا جی ہو اور چلو ساری تیرے نہیں منی فسٹ ٹائم کے ماں مرچی آصف نظر آباد گراؤنڈ رہتے ہو تو چلو پیش یعنی سیٹھی ارچی کے مطلب میچز بوتے گا تو ٹورنامنٹ بوتے گا یعنی ماں سپروائزنگ کوتا جی ہو سر سٹی طور پتہ کا پائے جی سٹی طور پتہ ہے جی سٹی تو ریپری بوت کے مرچے ہاتھ کے نظر آباد بی ایریا یا جی تو لگ تے نظر آباد انتظام تو یقینا دے انتظام اچھی مطلب اچھی کہ انتظامی ہستا آئی اچھی میں سکباز متاثر ہوں کہ چونکہ میں ہاتھ کو منع آنے یا کہ انچی ریسپونس ہی دا انچی مطلب ایک ریسپیکٹ ہی منع دا کہ ماں یعنی سکباز مشکور ممنون کہ یہ ریسپیکٹ ہر کسی گما گو مطلب بیت ان شاء اللہ مانا امید ہے نظر آباد ہے خاص کر یہ مطلب انتظامیہ عشا چی میں بعض متاثر ہوں جی ان شاء اللہ مہربانی دیکھے مجھے سلامت وجہ تو سربراہ ماشاء اللہ ٹورنامنٹ آف فائنل سر فائنل مرچ بھی فائنل چوں گے ٹورنامنٹ پورے نا ٹورنامنٹ ماں چنے کمیٹی ہے یہ رکنی ہوں گا جی ہو ماں کی واس واس چی جی ہو ماں چکن گائے کہ کسیا چما شکایت میں بھی بلے یہ چیز تو جان لے کہ انچو موچے میڈیا انتظام چھڑے سر بوت نہ کا چم میں تو کا بعد کمزوری ہم گندگا کے جی ماں جس کو تو درست اکس انتظام یا واشی کی شام انتظام یا واشی بلے ماں واشی ماں اکسی چھڑے واشتے رہا بٹی نہیں ہوئی بٹی ماں چھڑے واشتے رہا بٹی نہیں گوڑا واجہ پائنال چھوڑی تھی یا کئی کٹی پائنال شو انداز گوشہ گوشہ شہر نہیں ملے منی انداز ہمیشہ کہ لے بالنے واشتے رہے بالنے واشتے رہے واشتے رہے
امکان ہمیشہ کے بالے نے کٹی بڑے یہ پورے ٹورنامنٹ میں کرتا نظر آباد عوام چیز مکمل ساتھ آتا ہوں بالکل بالکل بغیر عوام ساتھ دیا گا ما وچ کت نہ کنے کم تاکہ عوام ساتھ مدد نہ بس چکت نہ کہا نہ کمیٹی چلی نہ لیبا نہ تے شاباش عوام کے عوام مکمل میں مکمل تا ہوتا منا تو رحم بسم اللہ الرحمن الرحیم مرچی لے باز واشا جوانی لے بھی مرچی سک باز واش مار ابوت تر واش بو کتو کے لے کٹے مو سو کے لے بھی جند واش لے بھی جند بھی واشا ما کٹے تے بھی امی گالا چ ما واش بوتا اچھا تو سیم پینل کٹے سوتے پینل سر بوتا پینل بلچا الریڈی تے انتظار ائی کوچو گند نو پینل بلچا دی مت ٹیم انشاءاللہ میرے ٹیم کے مرچی امی ور لے بھی کوتا ما امی ور بھی اتھی ٹیم امی ور سارا سوچ کنا امی ور لے کانت ہم اور مرچ لے تو فائنل ہم اور لے کو فائنل اس نام کانتی آ کے بلچا دنتی انشاءاللہ ہم یہ صاحب لے با بدری اور ہم ہی وڑا تھی لے با بدری لے با انشاءاللہ ما کپا کٹے اچھا بڑا فائنل کتے ٹیم کہتے ہیں تو کچھ چینجز بھی ہے کہ ہم ہی ٹیم ہی مرچ لے تو فائنل ہم ہی ٹیم لے پا میں ٹیم مرچی کے ہم ہی لے بھی کتا میں ٹیم ہم ہی بھی دیکھ کلاری چینجز اچھنے تھی ہیں مرچی ترا کن لے واشتر لگ گئے منا واشتر آئیے لگے نا یہ لے بوں بواش مجھے بلن بلن ہے بلن لے تو واشتر لگ گئے شوٹر ہی مردوں میں تھا گوڑا بلن مقابلہ کا پائنلہ بلچہ ہے بلچہ ہے پیورٹ ٹیم کو جامی منی ہوں ہمیشہ ہی بلن ہے بلچہ ہی چونی ہے آنو دھرتے نہیں مہمان ہے نا بلچہ میں بازار رہ گئے سمجھو تو اسے کو نام بھی کٹتی ماں بھی کچھ بلچہ بھی کٹی بازار رہ گئے میں واشتر ہیں جو مزید دیکھے ٹورنامنٹ کے بارے میں شکایت چیز ہے شکایت ہے چنے وشی سلامتی کو انتظامیہ بھی بادشاہ رہے چاہ آپ ایش انتظام دیکھے میڑ کوڑ نہیں ہڑی کڑی نہیں ہم چو باز ہیں الحمد للہ وشی گزگان لے میں محنت والا میں لے وہ وش بھی تو مرچ گئی مزید سے گوشک لوٹی تو ماں مزید ایوڑ گوشک لوٹی نثار جان میں ادا کے میں ٹورنامنٹ میں گاڑی سر اچھے ایک ہمارا باز وشی رسید اور ہمارا انتظام ہی شریعہ پہ ہمارا رسید اور ہمارا جوانے وڑا عزت دیا اور انگور کے ٹورنامنٹ بھی تربت ڈسٹرکٹ تربت ٹورنامنٹ بھی ہمارا انچو عزت نہ رسی اور ہمارا بھی ہمیں تربت میں بھی پلیئر شرح مل پلیئر تربت ان کی کمیٹی یعنی ریپ یعنی کہ ہمارا شکست دیا تربت سٹی ہے کہ ڈانو کے شہیدوں پر آواز گزر لیب بھی مردم دوست یعنی کہ دورا چی کہاں مردم مردم دوست انچو کہ شما ہمارا دوست دار ہے ہمارا انچو عزت نہ دیا نظر آباد یوٹیوب چینل سبسکرائب بکنے لائک بکنے شیئر بکنے شیئر بکنے